بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں جو فروزن کی تھی اسٹرابری، اس کا میں آپ کو ملک شیک بنانا سکھاؤں گی۔ اس کے لیے میں نے ایک پیکٹ اسٹرابری لے لی ہے، 4 ٹیبل سپون میں چینی لوں گی، 2 ٹیبل سپون میں ملک پاؤڈر لوں گی اور 1 گلاس دودھ۔ سب سے پہلے اسٹرابری ڈالیں گے، 4 ٹیبل سپون چینی، 2 ٹیبل سپون ملک پاؤڈر، 1 گلاس دودھ اور تھوڑی سی برف۔ اب میں اسے کریش کر لوں گا۔ یہ بس تیار ہو گیا۔ پینسل والا گلاس لیں اور اس میں سرو کریں۔ ڈرائی ملک ڈالنے سے اس کا ٹیسٹ بہت کریمی سا بنتا ہے اور بہت ہی مزیدار لگتا ہے۔ جب مہمان وغیرہ افطاری پہ آئیں تو پھر وہ بہت پسند کرتے ہیں۔ میرے پاس یہ فریش تھی، یہ میں نے لگا دی ہے۔ یہ فریش اسٹرابری لگا لیں اور اس پہ میں یہ سٹرا لگاؤں گی۔ یہ ہمارا اسٹرابری ملک شیک تیار ہو گیا ہے۔ پلیز بنائیں اور مزے کریں، اور میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔